أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جی تو فرینڈ السلام علیکم امید ہے خیریت سے ہوں گے تو فرینڈ آج ہم بات کریں گے انصاف امداد کے بارے میں تو فرینڈ آپ نے سب سے پہلے پلے اسٹور پہ جانا ہے پلے اسٹور میں جانے کے بعد آپ نے یہاں پہ سرچ کرنا ہے انصاف امداد یہ آ گیا اس کو آپ نے یہاں پہ کر لینا ہے انسٹال یہ اب یہاں پہ انسٹال ہوگی تو جیسے یہ انسٹال ہو جائے گی پھر ہم آپ کو اس کو استعمال کرنے کا طریقہ بھی بتائیں گے تو یہ بھی ہوگی انسٹال تو اس کو کرتے ہیں اوپن اوپن کرنے کے بعد یہاں پہ یہ شو ہو گیا اس کو آپ نے یہ فرینڈ دیکھ لیجیے یہ مین مینیو کھولنے کے لیے یہ فرینڈ سب کچھ اس نے دیا ہو گیا اس کو کر دیتے ہیں کٹ ٹھیک ٹھیک ہو گیا تو فرینڈ یہاں پہ آپ نے اپنا نام لکھنا ہے پھر آپ نے یہاں پہ اپنا لکھنا ہے آئی ڈی کارڈ لکھنا ہے پھر اپنا فون لکھنا ہے ٹھیک ہو گیا یہاں پہ لکھا ہو گیا ہاتھ سروس یہاں لٹائر سرکاری ونین سرکاری عالمین نہیں لے سکتے اور جس کا اپنا مکان ہو جس کا بجلی کا بل ماہانہ 10,000 آتا ہو یا کسی بھی قسم کی گاڑی کا حالت ہو تو فرینڈ یہ لوگ انصاف امداد سے کچھ نہیں لے سکتے اگر ایسا کرتے ہیں تو ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی اس کے ذمہ دار وہ خود ہوں گے تو فرینڈ یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ سب کچھ انہوں نے لکھا ہوا یہاں پہ آپ نے بس یہاں پہ اپنا نام لکھنا ہے شناختی کارڈ نمبر موبائل نمبر پھر یہاں پہ کر دینا درخواست جمع کریں بس کتنا سا آپ نے کرنا ہے پھر آپ کو یہاں پہ ان کا ایس ایم ایس آئے گا آپ کے نمبر پہ آئے گا ٹھیک ہو گیا تو فرینڈ جہاں پہ آپ کو آئے گا ان کا ایس ایم ایس آئے گا یہاں پہ ٹھیک ہو گیا فرینڈ امید ہے فرینڈ ویڈیو اچھی لگی ہوگی اچھی لگے تو لائک کریں شیئر کریں اینڈ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ نیو آنے والی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے آسانی سے مل سکے تو فرینڈ تھینک فار واچنگ